على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. اب انبیاء کرام کی جو انباء ہیں اہم واقعات انبیاء کرام رسولوں کے وہ اب شروع ہو رہے ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ترتیب وار حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، پھر حضرت لوط، حضرت شعیب اور موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد ارسلنا نوحا الی قومہ فقال، ہم نے بھیجا یقیناً نوح کو ان کی قوم کی طرف، تو انہوں نے فرمایا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا کوئی تمہاری عبادت کے لائق نہیں ہے. الفاظ کو نوٹ کرتے چلے جائیے کہ اللہ کے رسول قوم سے خطاب کرتے ہیں، لیکن آگے سے رسپونڈ کون کرتا ہے، سوال جواب ان سے کون کرتا ہے، اعتراضات کون اٹھاتا ہے، نقص کون نکالتا ہے، انکار کون کرتا ہے، وہ قوم نہیں ہے، قوم کے سردار ہیں صرف. یقیناً ہم نے بھیجا نوح کو ان کی قوم کی طرف، فقال، تو انہوں نے فرمایا یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرہ، انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، میں تمہارے بارے میں ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. اب آگے کیا ہے، قال الملؤ من قومی، تو ان کی قوم کے سردار کہنے لگے. قوم کو تکلیف نہیں ہوئی، تکلیف ہوئی سرداروں کو، یعنی بہت سے پہلوؤں سے کہ ان کی دم پہ پاؤں آتا ہے، ان کی سرداری جاتی ہے، ان کی فالوئنگ ختم ہوتی ہے، ان کی چودراہٹ ختم ہوتی ہے، پھر ان کے جو موٹیوز ہیں لوگوں کی ایکسپلائٹیشنز کے، ان کے اندر آ کر اللہ کے پیغمبر رکاوٹ بنتے ہیں، زیادہ اچھل اچھل کر وہ سامنے آتے ہیں. آج بھی ایسا ہی ہے کہ جب بھی کوئی دین کی بات سامنے آتی ہے تو قوم تو سوچنے لگتی ہے کہ ہاں واقعی یہ تو بڑی اہم ہدایت ہے جو ہمیں مل رہی ہے، اور سرداروں کے اسپوکس مین آج کون ہیں، دانشور، انٹلیکچوئلس، وہ آتے ہیں میدان میں اور پھر اس عالم پر، اس اللہ کے نیک بندے کر پر جو نیکی کی کوئی بات جو ہے وہ سامنے لاتا ہے، اس پر سوالوں کی بوچھاڑ کرتے ہیں، پھر اس کی تضحیک، اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. قال الملؤ من قومہ انا لنراک فی ضلال مبین، تو ان کی قوم کے سردار کہنے لگے کہ ہم تمہیں بھٹکا ہوا پاتے ہیں، ہم تمہیں بالکل بھٹکا ہوا پاتے ہیں. اب حضرت نوح علیہ السلام سرداروں کے اٹھائے ہوئے آبجیکشن کا جواب دیتے ہیں، لیکن سرداروں کو خطاب کر کے نہیں، یا قومیں، اے میرے قوم. یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ نبی کی دعوت بھی قوم کے لیے ہوتی تھی، عوام کے لیے ہوتی تھی، اور نبی کے پیروکاروں کی دعوت بھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کی دعوت بھی عوام کے لیے ہونی چاہیے، پوری قوم کے لیے ہونی چاہیے، مخصوص افراد کے لیے، چودھریوں کے لیے، لیڈروں کے لیے، انٹلیکچوئلس کے لیے، جاگیرداروں کے لیے، سرمایہ داروں کے لیے نہیں ہونی چاہیے. یا قوم، اے میرے قوم، لیسا بھی دلالتن، میں ہرگز بھٹکا ہوا نہیں ہوں، ولیکنی رسول من رب العالمین، میں تو بس رب العالمین کی طرف سے بھیجا گیا ہوں. ابلغکم رسالات ربی، میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں، وانصح لکم، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں، وعالم من اللہ ما لا تعلمون،
اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اب عجیب تم جاؤ ذکر من ربکم علی رجل منکم، کیا تمہیں تعجب ہے اس بات پر کہ کوئی خبردار، کوئی تمہارے پاس کوئی نصیحت آئی ہے تمہارے رب کی جانب سے تمہیں میں سے ایک شخص کے ذریعے، لینذرکم تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے، ولتتقوا اور اس لیے کہ تم اس سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی نافرمانی سے، اس کی بغاوت سے بچو، ولعلکم ترحمون اور اس لیے کہ تم پر رحم کیا جائے. فکذبوہ لیکن انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلا دیا، جھوٹا قرار دے دیا. فنجیناہ والذین معہ فی الفلک، تو ہم نے نجات دی ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ تھے ایک کشتی میں سوار کر کے. واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا، اور ہم نے غرق کر دیا ان لوگوں کو جنہوں نے ہماری آیات کو جھوٹا کہا تھا. انہم کانوا قوما عمین، یقیناً وہ اندھے لوگ تھے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اب اس کا بالکل لفظی ترجمہ کروں، اور قوم عاد کی طرف ان کا بھائی ہود، لیکن اصل میں یہ کیا ہے، یہ بریکٹ ہے اِنَّا أَرْسَلْنَا کے ساتھ، یعنی کہا تھا نا آج کے ابھی رفع کے بعد کا جو سبق ہے، لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور اس کے ساتھ ہوگا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور ہم نے بھیجا قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو. عربی زبان میں اعراب کی بڑی اہمیت ہے. اب یہاں پر جو اسم کا نارمل اعراب ہے وہ رفع کا ہوتا ہے، یہاں پر ہودن کی جو زبر ہے جو نصب کو ظاہر کرتی ہے، یہ تقاضا کرتی ہے کہ یہاں کچھ چھپا ہوا ہے، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. تو جب تک اس کے ساتھ انا ارسلنا نہیں لگائیں گے تو پھر یہ جملہ بے معنی رہے گا. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور ہم نے بھیجا قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو. قالا، انہوں نے بھی فرمایا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا کوئی تمہاری عبادت کے لائق نہیں ہے. افلا تتقون، تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو. قال الملأ الذین کفروا من قومہ، تو ان کی قوم کے کافروں کے سردار کہنے لگے، انا لنراک فی صفاہت، ہم تمہیں پاگل پن کا شکار دیکھتے ہیں. صفی کہتے ہیں انسین کو، پاگل کو. انا لنراک فی صفاہت، ہمیں تو ایسا دیکھتا ہے جیسے تم پاگل ہو. وانا لنظنک من الکاذبین، بلکہ سچ پوچھو تم جھوٹ بول رہے ہو. یہ کیا ہے، یہ ٹیکٹ ہوتا ہے. میں اپنی مثال دیتا ہوں آپ کو کہ آپ لوگ جو ہیں وہ میرا درس سننے کے لیے، مجھ سے ترجمہ سننے کے لیے تشریف لائے ہیں، تو کوئی شہر میں قریب کوئی اور بھی قرآن مجید کو بیان کر رہا ہوگا، مجھ سے بہتر بھی ہو سکتا. تو آپ لوگوں کو مجھ سے کچھ عقیدت ہے، آپ مجھ سے آ کے پوچھیں کہ جی وہ فلانے صاحب جڑا درس دین دین وہ بارش کی رہا ہے. اب میں محسوس کروں گا کہ اگر آپ ان کی جا کر بات سننا شروع کر دیں گے، ان کا درس اٹینڈ کرنا شروع کر دیں گے، تو میری ساری دکان جو ہے وہ بند ہو جائے گی. لہذا میں کیا کہوں گا آپ سے، بولا ہمیں مارتا اب پاگل ہے کیا، اشارے سے کہوں گا کہ اس کے دماغ کے پیچ ڈھیلے ہیں. سب کا مطلب ایک ہی ہے کہ پاگل ہے. ہر پیغمبر کو پاگل کہا گیا، یاد رکھیے گا. یہ وہ پاگل نہیں ہے جس کو پاگل خانے میں داخل کرایا جاتا ہے. یہ کیا ہے، اوہ ہی ٹاکس نان سینس. تو ان کی قوم میں سے کافروں کے سردار کہنے لگے، انا لنراک فی صفاہت، ہم تو تمہیں پاگل پن میں مبتلا دیکھتے ہیں، اور سچ پوچھو تو تم جھوٹے کہہ رہے ہو. قال یا قوم لیس بی صفاہت، حضرت ہود نے جواب میں فرمایا، اے میری قوم، پھر سرداروں کو خطاب نہیں کیا انہوں نے بھی، یا قوم اے میری قوم، لیسا بھی صفات، میں ہرگز پاگل نہیں ہوں. ولیکنی رسول من رب العالمین، میں تو بس رب العالمین کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں. ابلغکم رسالات ربی، میں تو تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں.
وانا لکم ناصح امین، ناصح امین، اور میں تمہارا سچا خیر خواہ ہوں، ٹرسٹ وردی، امین ٹرسٹ وردی اور ناصح خیر خواہ. اب عجب تم من جاکم ذکر من ربکم رجل منکم، کیا تمہیں تعجب ہے اس بات پر کہ تمہارے پاس کوئی نصیحت آئی ہے تمہارے رب کی طرف سے تمہیں میں سے ایک شخص کے ذریعے، لی ینذرکم، تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے. وذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح، یاد کرو اس احسان کو کہ اس نے تمہیں قوم نوح کا سکسیسر بنایا. وزادکم فی الخلق بسطہ، اور اس نے تمہیں زیادہ وسعت عطا فرمائی جسم میں. فذکروا آلاء اللہ، یاد کرو اللہ کی نعمتوں کو. لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ. قالوا اجئتنا، تو وہ کہنے لگے کیا تم ہمارے پاس آئے ہو. لنعبد اللہ وحدہ، تاکہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں. ونذر ما کان یعبد آباؤنا، اور ہم چھوڑ دیں ان کو جن کی پوجا کیا کرتے تھے ہمارے آبا و اجداد. فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، تو لیا جس سے تو ہمیں ڈرا رہا ہے اگر واقعی سچا ہے. قالا، حضرت ہود نے فرمایا، قد وقع علیکم ربکم رجس و غضب، یقیناً پڑ چکی ہے تم پر تمہارے رب کی طرف سے پھٹکار اور اس کا غضب. اب تو جادلون نہیں فی اسماء سمیتموہا انتم و آباؤکم، اور تم مجھ سے جھگڑتے ہو ان ناموں کے سلسلے میں جو رکھ لیے ہیں تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے. ما نزل اللہ بها من سلطان، اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں کوئی دلیل نہیں اتاری. فانتظروا، تو تم بھی انتظار کرو. انی معکم من المنتظرین، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. فانجیناہ والذین معہ برحمت منا، آخر کار ہم نے بچا لیا ہود کو اور ان کے ساتھیوں کو برحمت منا، اپنی مہربانی سے. وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا، اور ہم نے جڑ کاٹ دی ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھوٹا قرار دیا تھا. وما کانوا مومنین، اور وہ ماننے والے تھے بھی نہیں. کیا آپ سمجھے کہ یہ جملہ آخر میں کیوں کہا کہ ماننے والے نہیں تھے؟ یعنی ایک خیال سا پیدا ہوتا ہے کہ تھوڑا سا موقع اور دیا جاتا تو شاید مان ہی لیتے. تو اللہ تعالیٰ نے وعدے کیا، اللہ تعالیٰ علم کامل ہے کہ وہ ماننے والے نہیں تھے. اب پھر وہی بریکٹ آئی، وَإِلَىٰ سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور ہم نے بھیجا قوم سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو علیہ السلام. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، حضرت صالح نے بھی فرمایا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہاری عبادت کے لائق نہیں ہے. قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ، تمہارے پاس آ گئی ہے تمہارے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل، ایک معجزہ. هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً، یہ ایک اونٹنی ہے اللہ کی تمہارے لیے ایک نشانی بن کر آئی ہے. فدروا، اس کا راستہ چھوڑ دو. تاکل فی ارض اللہ ولا تمسوها بسوء، کہ وہ زمین میں کھائے اور دیکھنا برے ارادے سے اس کو نہ چھونا. فیاخذکم عذاب علیم، ورنہ تم پر ایک دردناک عذاب آ جائے گا. یہاں وہ تفصیل نہیں ہے کہ یہ قوم صالح تھی، قوم سمود تھی، کہ جنہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے تقاضا کیا کہ ہم تمہیں تب اللہ کا رسول مانیں گے جب وہ سامنے پہاڑ میں سے تمہیں ایک اونٹنی برآمد کر کے دکھا دو اور وہ آتے ہی بچے کو جنم دے. حضرت صالح نے دعا کی، وہ اونٹنی ان سب کے سامنے برآمد ہو گئی اور بچے کو جنم دے دیا. اب چاہیے کیا تھا کہ انہوں نے اپنی پسند کا معجزہ دیکھ لیا اور فوراً سرنڈر کرتے، لیکن ان کا یہ تقاضا حق کی تلاش میں تو تھا ہی نہیں. وہ تو حضرت صالح علیہ السلام کو چپ کرانے کے چکر میں تھے کہ نہ یہ اونٹنی کڈے گا تو نہ اسی کہوں گے تیرے تیسے ایمان لے آنا، لیکن وہ آ گئی. اچھا اب وہ کوئی عام اونٹنی تو نہیں تھی، وہ تو تھی اللہ تعالیٰ کی نشانی. اب اگر تو وہ مان لیتے تو وہ باعث رحمت ہوتی، لیکن چونکہ نہیں مانا اب یہ ان کے لیے بن گئی زحمت. وہ جب چرنے پہ آتی تو کھیتوں کے کھیت چر جاتے، اور پینے پہ آتی تو گھاٹ کے گھاٹ خوش کر دے. بڑے تنگ ہوئے، ایک ہی مصیبت گلپا بیٹھے. آئے صالح علیہ السلام کے پاس کہ یہ تمہارے، اس کو صالح علیہ السلام کو کہتے تمہاری اونٹنی، ماننا تو تھا ہی نہیں انہیں کہ اللہ کی اونٹنی ہے، اللہ کی نشانی ہے، تمہاری اونٹنی، یہ تمہاری اونٹنی جو ایسے نے ہم بڑا تنگ کیا ہوا ہے، تو دن مقرر کر لو کہ ایک دن تمہاری اونٹنی پانے پیئے اور ایک دن ہمارے جانور پانی پیئے. لیکن
अगर वो कोई पानी छोड़ेगी तो तब उनके जानवर पिएंगे ना, वो कोई खेत जो है वो चरने के काबिल कोई हरियावल छोड़ेगी तब वो दूसरे जानवर चरेंगे, बड़े तंग हुए। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको वार्निंग दे दी कि देखना ये अल्लाह की उन्नी है, अगर तुमने इसको बुरे इरादे से छुआ तो अजाब आएगा तुम पर। अब बीच में से वो सरदारों को पता होता है, असल में हमेशा से ये उसूल रहा है कि जो ज़ाहिर समझदार आदमी समझदार होते हैं उनको पता होता है कि ये सच्चा रसूल है, और एक डर सा भी होता है कि अजाब आना जाए। तो उन सरदारों में से एक सरदार जो था, जाओ मैं दो तलवार ऐसी तैसी, और आगे ऊँटनी आ रही थी, आगे बढ़कर उसने उसकी दो टांगे सामने वाली जो है तलवार मार के काट दी। अब वो टांगे काटना था तो अजाब आ गया। तो ये अल्लाह की वो ऊँटनी है जिसका जिक्र हो रहा है। वज़कुरू इज़ जअलकुम खुलफा मिन बाद आदिन, याद करो जब अल्लाह ताला ने तुम्हें कौम आद के बाद उनका सक्सेसर बनाया, व बवाकुम और तुम्हें आबाद किया जमीन पर, तत्तखिज़ून मिन सुहूलिहा कुसूरन और तुम हमार जमीन पर भी महल्लात बनाते हो, व तनहितून अल-जिबाला बुयूतन और घरों को तराश कर भी पहाड़ों को तराश कर भी घर बनाते हो। कभी आपको तस्वीर मिल जाए कौम समूद की, तो पहाड़ों को काव करके अंदर वो घर बनाते थे, यानी आज की जबान में अगर आप कहें तो बम प्रूफ घर। और अंदाजा लगाइए कि मशीनरी थी नहीं उस वक्त, तो हाथ से हथौड़ी छैनी के साथ जो है वो कार्विंग करते होंगे पहाड़ों की और उसमें से घर बनाते होंगे रहने के लिए। फज़कुरू आला अल्लाह, अल्लाह की नेमतों को याद करो, वला तासौ फिल अर्द मुफ्सिदीन और जमीन में फसाद मचाते न फिरो। قال الملأ الذين استكبروا من قومه, लेकिन उनकी कौम में से भी जो मुतकब्बिर सरदार थे कहने लगे, للذين استضعفوا कमजोरों को ऑपरेस्ट लोगों को, लिमन आमना मिनहुम जो उनमें से ईमान लाए थे, अतालमूना अन्ना सालेहन मुरसल मिन रब्बी, क्या वाकई तुम समझते हो कि साले अपने रब की तरफ से भेजा हुआ है। कालू इन्ना बिमा उर्सला बिही मुमिनून, तो उन कमजोरों ने कहा, ऑपरेस्ट लोगों ने कहा, यस हम ईमान रखते हैं उस पर जो साले के पर नाजिल किया गया है। कालीन अस्तकबरू, तो वो मुतकबिर कहने लगे, इन्ना बिल्लज़ी आमनतुम बिही काफिरून, तो जिसको तुम मानते हो हम उसका इनकार करते हैं। फाकरुन नाकता, तो उन्होंने काट दी टांगे उस ऊँटनी की, वाताउ अन अम्र रब्बिहिम और अपने रब के हुक्म से सरताबी की, सरकशी की। वकालू या सालेहु तना बिमा तईदुना इन कुंता मिनल मुरसलीन, और फिर टांगे काट कर कहने लगे, साले अगर तू वाकई पैगंबरों में से है तो फिर ला जिसकी तू हमें धमकी देता रहा है। फखज़तहुम रजफतु, तो उन्हें एक सख्त जलजले ने आन पकड़ा, फअसबहू फी दारिहिम जासिमीन और वो अपने उन मजबूत घरों के अंदर ऊंधे मुंह पड़े रह गए। फतवल्ला अन्हु, तो फिर मुंह मोड़ कर चले वहां से साले अलैहिस्सलाम। वकाल, और कहने लगे, या कौमी ए मेरी कौम, कद अबलगतु कुम रिसालत रब्बी, मैंने तो तुम तक अपने रब का पैगाम पहुंचा दिया, वनसातु लकुम और तुम्हारी खैरखाई की, वला किल्ला तो हिब्बुना नासहीन, लेकिन अफसोस कि तुम अपने खैर खाहों से प्यार नहीं करते। व लूतन, और इन्ना अरसलना लूतन उसके साथ फिर अटैच हो गया, और लूत को भी हमने भेजा, इस कौल अली कौम ही, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, अतातुन अल्फाहिशता मा सबककुम बिहा मिन अहद मिन अलआलमीन, कौम लूत जो थी वो जो होमोसेक्सुअलिटी इन मेल्स है, सोडमी, हम जिस परस्ती मर्दों के अंदर उस मर्द में मुबतला थी, इन एडिशन टू शिर्क, इस कौल अली कौम ही, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, अतातून अल्फाहिशता मा सबककुम बिहा मिन अहद मिन अलआलमीन, क्या तुम ऐसी बेहयाई का इर्तिकाब करते हो जो तुमसे पहले कभी किसी ने नहीं की। इन्नकुम लतातून अर्रिजाला शहवतम मिन दूनि निसाई, कि तुम औरतों के बजाय मर्दों की तरफ शहवत के साथ बढ़ते हो। बल अंतुम कौमु मुसरिफून, असल में तुम हद से बढ़ने वाले लोग हो। व मा काना जवाब कौम ही इल्ला अन क़ालू, तो उनकी कौम का इसके सिवा और कोई जवाब नहीं था सिवाय ये कहने के, अखरिजूहुम मिन क़रियतिकुम, अब ये लोगों को कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं, सरदार, अखरिजूहुम मिन क़रियतिकुम, निकालो इनको अपनी बस्ती से बाहर,
انہم اناس یتطہرون، یہ بڑے حاجی بنے پھرتے ہیں. فانجیناہ اہلہ الا امراتہ، تو ہم نے نجات دی لوط اور اس کے گھر والوں کو، الا امراتہ سوائے ان کی ایک بیوی کے، کانت من الغابرین، وہ پیچھے رہنے والوں میں شامل ہوئی. وامطرنا علیہم مطرا، اور برسائی ہم نے ان پر پتھروں کی بارش. فانظر کیف کان عاقبت المجرمین، تو دیکھو کیسا انجام ہوا مجرموں کا. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور مدین کی طرف بھی ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ، اب یہ مدین جو تھا یہ اس وقت کے جو دو تجارتی راستے تھے ان کے سنگم پر واقع تھا، یعنی ایک راستہ جو ہے وہ شمالاً جنوباً جا رہا ہے، ایک شرقاً غرباً جا رہا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، اس جغرافیکل پوزیشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے وہاں پر اپنے دکانیں بنا لی، اور جو بھی تینوں طرف سے چاروں طرف سے مال آتا تھا اسے ان سے خرید کر اپنی دکانوں پر بیچتے تھے، اور چادروں کو خود خرید و فروخت نہیں کرنے دیتے تھے، منوپلی ہو گئی. اور پھر کیا کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کرتے تھے. اس کی طرف ہم بھیجا اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو. قال یا قوم اعبدوا اللہ، انہوں نے پہلی بات ان سے کہی وہی کہی کہ اللہ کی بندگی کرو. مالکم من الہ غیرہ، اللہ کے سوا کوئی تمہاری عبادت کے لائق نہیں ہے. قد جاتکم بینۃ من ربکم، تمہارے پاس آئی ہے تمہارے رب کی جانب سے ایک واضح دلیل. فاوفوا الکیل والمیزان، تو پورا کرو ناپ اور تول کو. ولا تبخسوا الناس اشیاءہم، اور لوگوں کو ان کی پراپرٹی سے ان کے مالوں سے محروم نہ کرو. یعنی اگر پیسے میں نے وصول کر لیے ہیں 100 کے، تو 100 کا مال دینا جو ہے وہ میری لائبلٹی ہے، میری ذمہ داری ہے، تو لوگوں کو ان کے مال سے محروم نہ کرو. ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، اور اصلاح کے بعد زمین میں فساد نہ مچاؤ. ذالکم خیر لکم ان کنتم مومنین، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم مانو. ولا تقودوا بکل صراط توعدون، ایک دوسری حرکت وہ یہ کرتے تھے کہ ڈاکے بھی ڈالتے تھے. مت بیٹھو ہر راستے پر، تو ایدونا ڈراتے ہوئے، بتسدونا ان سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکتے ہوئے. من آمنا ماننے والے کو، ایمان لانے والے کو. بتبغونہا عوجا، اور تم درپے ہوتے ہو اس راستے کے اندر ٹیڑ تلاش کرنے کے. وذکروا اذ کنتم قلیلا، یاد کرو جب تم تعداد میں کم تھے. فکثرکم، تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں ملٹیپلائی کر کے بڑی تعداد بنا دیا. منظرو کی فکان عاقبت المفسدین، اور دیکھو کیسا انجام ہوا فساد ڈالنے والوں کا. وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ، اور اگر ایک گروہ تم میں سے ایسا ہے جو ایمان لے آیا ہے، کس پر؟ بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ، اس پر جو میں لے کر آیا ہوں، مجھ پر نازل کیا گیا ہے، مجھے دے کر بھیجا گیا ہے. وہ طائف تم لم تو لم یومنو، اور ایک گروہ ایمان نہیں لایا. فصبرو، تو صبر کرو. حتیٰ یحکم اللہ بیننا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان فیصلہ فرما دے. وہ هو خیر الحاکمین، اور وہ بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے. قال الملذین استکبروا من قومی، تو ان کی قوم میں سے بھی متکبروں کے سردار کہنے لگے. لنخرجنک یا شعیب، اے شعیب ہم تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے. والذین آمنوا، اور تمہارے ساتھیوں کو جو تم پر ایمان لائے ہیں. من قریتنا، اپنی بستی سے. او لتعودن فی ملتنا، یا تو ہم تمہیں واپس لائیں گے اپنے مذہب میں. قال اولو کنا کارہین، حضرت شعیب نے فرمایا کہ خواہ ہم اس سے کتنے ہی بیزار کیوں نہ ہو تمہارے مذہب سے. قد افترینا علی اللہ کذبا، یقیناً گھڑیں گے ہم اللہ پر جھوٹ. ان ادنا، اگر ہم لوٹ جائیں. فی ملتکم، تمہارے مذہب میں. بعد اذ نجانا اللہ منہا، اس کے بعد کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں سے نکال لیا ہے. وما یکون لنا ان نعود فیہا، اور ہمارے لیے ممکن نہیں کہ ہم اس میں واپس لوٹیں. الا یشاء اللہ ربنا، سوائے اس کے کہ ہمارے رب کو، اللہ کو ایسا ہی منظور ہو. وسیع ربنا کل شیء علما، اور احاطہ کیے ہوئے ہمارا رب ہر چیز کا اپنے علم سے.
اللہ توکلنا, ہم اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. رب نفتح بیننا و بین قومنا, اے ہمارے رب فیصلہ فرما ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان بالحقی, ٹھیک ٹھیک, وانت خیر الفاتحین, اور تو بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے. وقال الملأ الذین کفروا من قومہ, تو ان کی قوم میں سے کافروں کے سردار کہنے لگے, لئن اتبعتم شعیبا انکم اذا لخاسرون, کہ اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو برباد ہو جاؤ گے, گھاٹے سے دوچار ہو گے. یہ کیا ہے؟ یہ تھریٹ کرنا ہے کہ ہم تمہیں ایسا کر دیں گے, ویسا کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. ان کو خلاصہ نکالیا تو تم نقصان سے دوچار ہو جاؤ گے. فاخذتهم الرجفۃ, تو ان کو بھی ایک سخت زلزلے نے آن لیا. فاصبحوا فی دارهم جاثمین, اور وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے. الذین کذبوا شعیبا, وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھوٹا قرار دیا رضی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, کلم یغنوا فیہا, ایسے ہو گئے جیسے وہ کبھی رہتے ہی نہ تھے دنیا میں. الذین کذبوا شعیبا کانوا ہم الخاسرین, یعنی انہوں نے تو تھریٹ کیا تھا نا کہ تم نقصان سے دو چار ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ ہی برباد ہوئے, نقصان سے دو چار ہوئے. فتولی عنہم, تو حضرت شعیب بھی وہاں سے منہ مو کر چلے. وقال یا قومی, انہیں بھی فرمایا, اے میری قوم, لقد ابلغتکم رسالات ربی, میں نے بھی تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے ہیں. من اسات لکم, اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں. فکیف اسا علی قوم کافرین, تو میں کیسے غم کھاؤں ان لوگوں پر جنہوں نے حق کا انکار کیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ